إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون ہماری قوم اپنا 70واں یوم آزادی منانے کی بھرپور تیاری کر رہی ہے اور غالباً پیر کی روز یوم آزادی ہے یقیناً ہمارے وطن کی آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے ہندوؤں کے چنگل سے آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے اس نعمت پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہیے لیکن من حیث القوم ایک انتہائی اہم حقیقت کو ہم فراموش کیے بیٹھے ہیں وہ حقیقت یہ ہے کہ آزادی کے حصول کی جدوجہد میں جو اللہ تعالی سے ایک عہد کیا تھا اس عہد کو بری طرح توڑے بیٹھے ہیں وہ ایک میثاق تھا
اللہ تعالیٰ سے ایک وعدہ تھا جسے بالکل فراموش کر دیا گیا ہے، اور وہ وعدہ اس آزاد ملک میں اللہ رب العزت کی توحید کی اقامت کا تھا، جب ایک ایک بچے کی زبان پر یہ نعرہ تھا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کی اقامت اس مملکت کی نظریاتی اساس ہے جو بری طرح مجروح ہو چکی ہے، اور اللہ رب العزت سے کیا گیا وعدہ ہر لحاظ سے توڑ دیا گیا ہے اور فراموش کر دیا گیا ہے. نتیجتاً بہت سے نقصانات کا ہمیں متحمل ہونا پڑا، آدھا ملک کٹ گیا اور بقیہ آدھے ملک پر اندرونی اور بیرونی سازشوں کی حکمرانی ہے، مختلف سازشی عناصر اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کے درپے ہے، اور وہ جو خالق کائنات کی حفاظت کے وعدے ہیں جو اس حقیقت کے ساتھ مشروط ہیں، احفظ اللہ یحفظك، احفظ اللہ تجده تجاهك، تم اللہ رب العزت کے دین کی حفاظت کرو، پاسبانی کرو، اللہ رب العزت تمہاری حفاظت کرے گا. تو مشروط وعدہ اسی لیے پورا نہیں ہو پا رہا کہ ہم اس شرط کو بری طرح توڑے بیٹھے ہیں جو اس ملک کی تاسیس کے موقع پر عائد ہوئی تھی اور ایک عہد اور پیمان ہوا تھا. اللہ رب العزت نے اس بندے کو یا اس قوم کو جو اللہ تعالی کے ساتھ وعدہ کر کے توڑ دے اور میثاق کو توڑ دے، خسارہ پانے والی قوم قرار دیا ہے. سورہ بقرہ میں تین قسم کے لوگوں کا ذکر ہے، الذین ينقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، جو لوگ اللہ تعالی سے پختہ وعدہ کر کے توڑ دیتے ہیں، ویقطعون ما امر اللہ به یوصل، اور جس چیز کو اللہ تعالی نے جوڑنے کا حکم دیا اسے کاٹ ڈالتے ہیں، توڑ ڈالتے ہیں، ویفسدون فی الارض، اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، اولئک هم الخاسرون، یہ تینوں قسم کے لوگ خسارہ پانے والے ہیں اور نقصان سے دوچار ہونے والے ہیں، اور یہ خسارہ صرف دنیا ہی کا نہیں ہے بلکہ یہ خسارہ قیامت کے دن بھی لاحق ہوگا. یہ تینوں قسم کی بدعمالیاں ہماری قوم اختیار کیے ہوئے ہے، عہد شکنی بھی ہے جو اللہ تعالی سے ایک عہد کیا تھا اسے توڑا گیا،
اور اس ملک میں آج تک اللہ رب العزت کی توحید قائم نہ ہو سکی. کوئی ایسی قیادت میسر نہ آ سکی جس کے اندر توحید کا فہم ہو اور اقامت توحید کا درد ہو. اور یہ بات درست ہے کہ جمہوری سیاست سے کبھی خیر کی توقع نہیں ہے. جمہوری نظام شریعت کے خلاف ہے, شر ہے, فتنہ ہے. اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے الخیر لا یاتی بالشر, کہ خیر جو ہے وہ شر کے راستے سے نہیں آ سکتی, شر کے ذریعے نہیں آ سکتی. تو پھر وہ عہد ٹوٹ گیا جو اس ملک کی تاسیس کے موقع پر کیا گیا تھا. توحید ہماری نظریاتی اساس ہے جس کی اقامت ہی ہماری فلاح, ترقی اور کامیابی کا باعث ہے. لا الہ الا اللہ کی حکومت ہی ہمارے بقا کی ضمانت ہے, ورنہ جو منفی طاقتیں ہم پر مسلط ہیں اور اس ملک کا تیا پانچا کرنے میں مصروف ہیں, وہ اپنے اہداف کی طرف تیزی سے گامزن ہیں. آج بھی یہ دعوت اس قوم کے سامنے موجود ہے کہ اللہ کی توحید کا ادراک کرو اور لا الہ الا اللہ کو اس ملک کے چپے چپے پر قائم کر دو. یہی ہماری بقا کی ضمانت ہے. اللہ رب العزت کے ساتھ جو عہد کیا ہے اس عہد کو توڑنا انتہائی کڑوے نتائج کا باعث ہو سکتا ہے, بلکہ ہو رہا ہے. کاش اس ملک میں ہنگاموں اور دھرنوں کی سیاست کرنے والے ایک دھرنا اللہ کی توحید کے لیے دے دیں, ایک دھرنا لا الہ الا اللہ کے لیے دے دیں. یہ اس ملک کی نظریاتی اساس, اقتدار کی ایک کشمکش ہے اور سیاسی بساط پر موجود تقریباً ہر شخص کی نگاہوں میں اقتدار کے لیے کتے کی ہرس ہے. لیکن اس ملک کا جو نظریہ تھا جس پر اس کی تاسیس ہوئی اس کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے, کوئی نظر نہیں ہے اور نہ کوئی سوچ ہے. اور سوچ کیسے ہو, یہ بات تو فہم توحید کے ساتھ ہے اور سچی توحید کے ادراک کے ساتھ ہے. جو مال اسف کسی کو حاصل نہیں, اللہ کے ساتھ میثاق, اللہ کے ساتھ کیا ہوا وعدہ, اس کی حساسیت کو سمجھو. اللہ رب العزت کو ناراض کر کے ہم قطعاً ترقی کے زینوں پر فائد اور گامزن نہیں ہو سکتے. اس کی رضا ہمارے ساتھ ہو, اس کی محبت ہمارے ساتھ ہو, تبھی یہ ملک ترقی کی راہوں پر گامزن ہوگا, ورنہ خسارہ ہی خسارہ ہے. جیسا کہ اللہ پاک کا فرمان ہے, ایک مقام پر اللہ تعالی کے صد عہد شکنی کے چار انجام
بیان ہوئے ہیں. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. یہ چار عواقب ہیں, انجام ہیں ان لوگوں کے جو اپنے خالق اور مالک کے ساتھ عہد کر کے توڑ دیتے ہیں, اس میثاق کو کاٹ ڈالتے ہیں. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم, عہد توڑنے کی بنا پر ہم اس قوم کو پہلی سزا یہ دیں گے کہ اپنی لعنتیں برسائیں گے, پھٹکاریں برسائیں گے, رحمتوں سے دور کر دیں گے, جو کہ ہلاکت اور بربادی کا پیغام. اللہ تعالی کی رحمت کے بغیر امن و سلامتی اور حفاظت کا کوئی تصور نہیں ہے. اور یہ رحمت ان لوگوں سے انتہائی دور ہے جو اللہ تعالیٰ کے میثاق کو توڑ دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے عہد کر کے توڑ دیتے ہیں, وہ اللہ رب العزت کی لعنتوں کے مستحق ہیں. لعنت کا معنی الطرد من الرحمہ, رحمت سے دوری. ہر شخص یہ سوچے کہ اللہ رب العزت کی رحمت سے دوری کے ہم متحمل ہو سکتے ہیں, نبی علیہ السلام کی دعا رحمتک ارجو فلا تکلنی لنفسی طرفۃ عین, کہ تیری رحمت کا, رحمت کے سہارے کا امیدوار ہوں اور مجھے ایک پلک جھپکنے کے برابر بھی اپنی رحمت سے دور کر کے میری ذات کے سپرد نہ کر دینا, مجھے میری ذات کے سپرد نہ کر دینا ایک پل بھر کے لیے بھی, بلکہ اپنی رحمت کے سہارے پر قائم رکھنا. وہ لوگ اللہ رب العزت کی رحمت کے مستحق نہیں ہو سکتے جو اللہ کے میثاق کو توڑ دیتے ہیں, اللہ تعالی سے وعدہ کر کے توڑ دیتے ہیں اور قیامت کے دن کی بھیانک وعید. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, لن یدخل احدکم عمله الجنہ الا برحمت اللہ, اللہ تعالی کی رحمت کے بغیر جنت میں کوئی جا ہی نہیں سکتا. لہذا اب بھی رجوع کا وقت ہے, توبہ کا وقت ہے کہ ہم اجتماعی طور پر اس وعدے کو یاد کریں جو اس ملک کی تاسیس میں شامل ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ کی توحید کی اقامت. دوسری سزا یہ ہے, بجعلنا قلوبهم قاسية, دلوں کو سخت کر دیں گے. بذات خود یہ ایک بڑا بھاری عذاب ہے الناس من اللہ القلب القاسی, اللہ تعالی سے سب سے دور وہ شخص یا وہ قوم ہے جن کا دل سخت ہو جائے. دلوں کی نرمی
اللہ تعالیٰ کی رحمت اور دلوں کی سختی اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے. سخت اور نرم دل میں فرق یہ ہے کہ جس انسان کا دل سخت ہو وہ نصیحت قبول نہیں کرتا, اور دل کی نرمی کی علامت یہ ہے کہ کوئی نصیحت کی جائے کتاب و سنت سے, قرآن و حدیث سے, اسے قبول کرنے کے لیے انسان مستعد ہو. یہ رقت قلبی کی علامت. اللہ رب العزت ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے میثاق کو توڑتے ہیں یہ سزا دیتا ہے کہ ان کے دلوں کو سخت کر دیتا ہے. وہ دل نصیحت قبول کرنے سے قاصر ہوتے ہیں, حق قبول کرنے کے قابل نہیں ہوتے, اور یہ ایک بڑی بھیانک سزا ہے. تیسرا عذاب یہ ہے, یحرفون الکلم عن مواضعه, کہ وہ لوگ اللہ تعالی کی آیات میں تحریفیں کرتے ہیں. معنی یہ کہ قبول نہیں کرتے بلکہ ان آیات کو, ان احادیث کو ٹالنے کے لیے بہانہ سازی کرتے, اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتے, نصوص کو تبدیل کر ڈالتے ہیں لفظا یا معنی, انہیں عمل کی توفیق نہیں ملتی, اور جو نصوص ان کے سامنے آتے ہیں انہیں قبول کرنا تو کجا, وہ ان میں تحریف کی کوشش کرتے ہیں, تبدیلی کی کوشش کرتے ہیں, اپنے آپ کو نہیں بدلتے, کتاب و سنت کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, جو کہ انتہائی بدترین فعل ہے. یہ فعل یہود تھا جو خالق کائنات کی وحی میں تحریف جیسے قبیح فعل کا ارتکاب کرتے تھے. تو یہ ایک بڑا کڑا عذاب ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ رب العزت سے اجتماعی وعدہ کر کے توڑ دیں. اور چوتھی چیز یہ ہے, چوتھا عذاب یہ ہے, وَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ, اللہ رب العزت ان کے سینوں سے قرآن و حدیث اٹھا لیتا ہے, انہیں بھلا دیتا ہے. جب وہ نصوص کو بھلا دیں گے, بھول جائیں گے, تو پھر عمل کی نوبت کہاں ہوگی, وہ قوم بد عمل ہوگی, کیونکہ اس قوم کے پاس عمل کے لیے علم نہیں ہوگا. اللہ علم کو اٹھا لے گا, علم بھلا دے گا. یہ چار بڑی بھیانک سزائیں کس بنا پر, فبما نقضہم میثاقہم, اللہ کے میثاق کو توڑنے کی اور اس کے عہد کو توڑنے کی. تو یہ ایک حقیقت ہے. اس ملک کی آزادی یقیناً ایک نعمت عظمیٰ ہے. آزاد فضاؤں میں سانس لینا یقیناً اللہ تعالیٰ کی ایک مہربانی ہے, لیکن جس نظریے کی اساس پر اللہ تعالیٰ سے یہ ملک حاصل کیا گیا, اس اساس کو بری طرح مجروح کیا جا رہا ہے.
اس کے لیے پہلا راستہ توبہ النصوح کا ہے جو ہم میثاق کو بھلائے بیٹھے ہیں اور بڑے بھیانک خسارے کے متحمل ہو چکے ہیں، اس کے لیے توبہ النصوح، رجوع الی اللہ، تاکہ اللہ رب العزت کو ہمارے احوال پر رحم آ جائے. اس وقت عملاً ہم اس کی رحمت سے دور ہیں اور دلوں میں قساوت ہے، لانتے ہی لانتے، پھٹکارے ہی پھٹکارے. آگے پیچھے برس رہی ہیں، دن رات برس رہی ہیں، کیونکہ میثاق کو توڑ دیا گیا. انفرادی حیثیت سے میری بھی ذمہ داری ہے کہ میں فہم توحید کا حق ادا کروں، اور آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ فہم توحید کا حق ادا کریں، اس نظریے کی طرف پلٹنے کے لیے، اس نظریے کی اقامت کے لیے جو اس وطن کی تاسیس میں شامل ہے. یہ انفرادی طور پر ہر انسان کی ذمہ داری، کیونکہ اجتماعی سطح پر جو توحید کی اقامت ہے، اس کا نقطہ آغاز انفرادیت ہے کہ انفرادی طور پر ہر شخص شرک سے بیدار ہو، تائب ہو، اور توحید کی طرف پلٹے اور رجوع کرے. ورنہ جو رہی سہی کچھ چیزیں باقی موجود ہیں، وہ بھی تباہ و برباد ہو جائیں گی. ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. اللہ رب العزت ایک بستی کی مثال بیان کر رہا ہے، جو بستی پرامن تھی، پرسکون تھی، اس بستی کو ہر نعمت میسر تھی، دنیا کے کونے کونے سے رزق پہنچ رہا تھا، پھل پہنچ رہے تھے، مال پہنچ رہا تھا، اطمینان بھی تھا، سکون بھی تھا. لیکن یک لخت اس قوم میں ایک مرض داخل ہو گیا، ایک بیماری پیدا ہو گئی. فکفرت بانعم اللہ، اللہ کی نعمتوں کا انکار کر بیٹھے، اللہ تعالی کی نعمتوں کے ساتھ کفر کر بیٹھے. نعمتوں کا انکار کیا ہے؟ نعمتوں کا کفر کیا ہے؟ اس کی سب سے واضح صورت یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی نعمتوں کو غیر اللہ کی طرف منسوب کر دیا جائے. اولاد فلاں نے دی، شفا فلاں دیتا ہے، خزانے فلاں دیتا ہے، فلاں گنج بخش ہے، فلاں مشکل کشا ہے، فلاں دستگیری کرنے والا ہے، فلاں حاجت روا ہے. اس کی نعمتوں کو چن چن کر غیر اللہ کے نام منسوب کرنے والا سب سے بڑا اللہ کی نعمتوں کے ساتھ کفر کرنے والا ہے. یہ مرض اس قوم میں داخل ہو گیا. فکفرت بانعم اللہ، اللہ کی نعمتوں کا کفر کر بیٹھی، جس کی واضح صورت یہی ہے کہ نعمتیں اللہ کی عطا تھیں مگر وہ غیر اللہ کے نام منسوب کر دی. بیٹا اللہ نے دیا، نام حضور بخش، نبی بخش رکھ دیا گیا، رسول بخش رکھ دیا گیا. یہ
اس کی نعمتوں کے ساتھ انکار اور کفر کی ایک صورت ہے جو سب سے مقدم. اللہ تعالی نے اس عمل کو, اس نظریے کو کفر قرار دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, حدیبیہ کے سفر میں کہ رات جو بارش برسی, اس بارش نے کچھ بندوں کے ایمان تازہ کر دیے اور کچھ کو کافر بنا دیے. ایک ہی بارش نے, یہ چند قطرے برسے, کچھ بندے مومن ہو گئے اور کچھ کافر ہو گئے. اور تفصیل آپ نے یہ بیان کی کہ اما من قال مطرنا بفضل اللہ فہو مؤمن بھی, جس شخص نے بارش کو دیکھ کر کہا یہ اللہ کی عطا اور اس کی دین ہے, اللہ تعالی کا فضل ہے, اس ایک جملے نے اس کے ایمان میں نکھار پیدا کر دی, اس کے ایمان میں تازگی آ گئی, اس کے ایمان میں پختگی آ گئی کہ اس نے اپنے خالق اور مالک کی نعمت کو اپنے خالق کی طرف ہی منسوب کیا ہے. وَأَمَّا مَنْ قَالَ مُجِرْنَا بِنَوْءِ كَذَا, اور جس شخص نے کہا کہ یہ بارش فلاں ستارے کی دین ہے, فلاں ستارے کی تاثیر ہے, وہ اس ایک جملے سے کافر ہو گئے, ان کا ایمان زائل ہو گیا اور وہ کفر کی وادی میں داخل ہو گئے. ان کا عقیدہ یہ بن گیا کہ آسمانوں پر کسی بھی قسم کا تغیر زمین میں تبدیلی پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے. بڑا یہ بھیانک عقیدہ ہے جو لوگوں کی پیدائش کو مختلف سیاروں سے مربوط کر کے ان کے مستقبل کے احوال کی نشاندہی کرتے ہیں, اسی نوع کے شرک میں مبتلا ہیں. آپ کا ستارہ کون سا ہے, آپ کا ستارہ کون سا ہے, ان ستاروں کے تعلق سے حوادث بنا لیے گئے اور مستقبل کی خبریں یوں بیان کی جاتی. یہ آسمان کے تغیرات زمین کی تبدیلیوں کا باعث بنتے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جن لوگوں نے اس برسنے والی بارش کو فلاں ستارے سے جوڑ دیا وہ کافر ہو گئے. کچھ دن قبل ہم نے سعودی عرب میں چاند گرہن کی نماز پڑھی تھی, شاید یہاں بھی ہوا ہو. اس چاند گرہن کے تعلق سے یا سورج گرہن کے تعلق سے نبی علیہ السلام کے دور میں اسی قسم کے عقیدے کو پھیلایا گیا. اسی دن نبی علیہ السلام کا بیٹا ابراہیم فوت ہو گیا. کچھ لوگوں نے یہ بات اڑا دی, یہ سورج گرہن اس لیے ہوا کہ اللہ کے نبی کا بیٹا فوت ہوا. یہ گرہن چاند کو لگے یا سورج کو لگے, یا تو کسی کی موت پر لگتا ہے کسی مشہور شخصیت کی, اور یا کسی کے پیدا ہونے پہ لگتا ہے. تو آج چونکہ نبی کا بیٹا فوت ہوا اس لیے سورج گرہن ہو گیا. نبی علیہ السلام حالانکہ غم سے دوچار تھے مگر چونکہ بات عقیدے کی تھی, آپ نے منبر قائم کیا اور لوگوں کو جمع کر کے خطبہ ارشاد فرمایا, ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا ينکشفان لموت احد ولا لحیاته فاذا رأیتم ذلك ففزعوا الى الصلاة ففزعوا الى ذکر اللہ.
سورج اور چاند اللہ تعالیٰ کی دو نشانیاں ہیں، انہیں گرہن نہ کسی کی موت پہ لگتا ہے اور نہ کسی کے پیدا ہونے پہ لگتا ہے۔ ان کا عقیدہ یہ بن گیا، یہ جو تبدیلی ہے چاند اور سورج کی گرہن کی شکل میں، اس میں زمین کے حوادث کی تاثیر ہے۔ زمین پر کوئی بڑی شخصیت پیدا ہو یا فوت ہو تو اس سے آسمان متاثر ہوتا ہے اور سورج گرنے لگتا ہے یا چاند گرنے لگتا ہے۔ توحید کہاں گئی؟ یہ سارا معاملہ اللہ کے امر سے ہے، یہ اللہ کی دو نشانیاں ہیں، انہیں کسی کے پیدا ہونے پر یا مرنے پر گرن نہیں لگتا بلکہ اللہ کے امر سے لگتا ہے۔ اللہ دنیا کو دکھاتا ہے، اتنے بڑے سورج کو اور چاند کو ہم یک لخت اپنے امر سے بے نور کرنے پر قادر ہیں تو تمہاری کیا حیثیت، لیکن تم لوگ اگر بجائے اس کے کہ اللہ کی طرف رجوع کرو، توبہ کرو، اللہ کا ذکر کرو اور نماز قائم کرو، تو مختلف منفی قسم کے نظریات اپنائے بیٹھے ہو، اللہ کا خوف نہیں آتا۔ جناب، ایک بڑے قبیح قسم کے اختلاط کے ساتھ چاند گرہن کا مشاہدہ کیا جاتا ہے سمندر کے کنارے پر پہنچ کر۔ پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لمبی نماز قائم کیے ہوئے ہیں، لمبی قرات آپ نے فرمائی سورہ بقرہ کے بقدر، اور پھر رکوع میں گئے، پھر رکوع سے اٹھے اور لمبا قیام فرمایا سورہ آل عمران کے بقدر، اور پھر رکوع میں گئے اور پھر سجدے کیے، ایک رکعت دو رکوع اور دو سجدوں کے ساتھ ادا کی، اور لمبے قیام کے ساتھ۔ یہ اللہ کے خوف کی مظہر کا مظہر علامت، اللہ کے خوف کی علامت، اور ہم اس کو ایک تماشا قرار دے کر اللہ کی حدود کو توڑتے ہوئے جناب چاند گرہن کا مشاہدہ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ باتیں اللہ کے خوف کے منافی، تو یہ ایک طبیعی قسم کی بدعقیدگی ہے کہ زمین کی حوادث کی تاثیر آسمانوں پر نمودار ہوتی ہے اور آسمانوں کے تغیرات زمینوں پر ظاہر ہوتے ہیں، یہ شرکی عقیدہ ہے۔ اصل عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ تغیر خواہ آسمانوں پر آئے یا زمینوں پر، تبدیلی اچھی ہو یا بری ہو، سب اللہ کے امر سے ہے، خالق کائنات کے امر سے ہے، اور یہ حقیقی توحید ہے۔ آج اگر ہم بندوں کی تاریخ پیدائش معلوم کریں اور اس تاریخ پیدائش کو ان کے ستاروں کے ساتھ جوڑیں اور ان کے مستقبل کے احوال کا تعین کریں، جو کہ جا بجا ہو رہا ہے، جگہ جگہ ہو رہا ہے، ہمارا میڈیا، اخبارات اس قسم کے گندے غلیظ عقیدے سے بھرے پڑے ہیں، تو اس کا معنی یہی ہے کہ جو اس ملک کی نظریاتی ایک اساس ہے اسے پوری طرح کھوکھلا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اللہ کے بندو، ہماری مضبوطی خالق کائنات کی توحید کے ساتھ، اور شرک سراسر نقصان دہ ہے۔ چنانچہ وہ بستی پرامن تھی، سلامتی کے ساتھ تھی، بھرپور نعمتوں کا حصول وہاں موجود تھا، لیکن اچانک اللہ کی نعمتوں کا انکار کر بیٹھی، ناشکری اور کفر کر بیٹھی، جس کی سب سے واضح صورت یہ ہے کہ نعمت تو اللہ کی ہے، اسے غیر اللہ کے ساتھ جوڑ دیا گیا اور غیر اللہ کے نام الاٹ کر دیا گیا۔ پھر کیا تھا؟
فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، اللہ نے اس بستی کو، اس قوم کو دو لباس پہنا دیے، ایک بھوک کا اور دوسرا خوف کا. بدعقیدگی کی سزا ہے. چنانچہ اب بھی موقع ہے کہ ہم اپنے اس عہد کو یاد کریں، میثاق کو یاد کریں، اور توحید کی طرف توجہ دیں. اقامت توحید کی صورت یہی ہے کہ ہر فرد موحد بن جائے، تاکہ پورا معاشرہ موحد بن جائے. ہر فرد فہم توحید کی طرف توجہ دے، تاکہ اللہ کی ناراضگی سے بچ جائے. اگر ہمارے حکام ارباب اختیار اس طرف توجہ نہیں دے رہے، تو کم از کم میں اور آپ اللہ کے غضب سے بچنے کے لیے اور اس کی لعنت سے بچنے کے لیے توحید کا اہتمام کریں، توحید کو سمجھیں، بیان توحید اور نشر توحید کی کوشش کریں، اور توحید کی دعوت آگے پہنچائیں، اور یہ ہدف ہو کہ اس ملک کے چپے چپے پر اللہ کی توحید قائم ہو جائے، اس کی حاکمیت قائم ہو جائے، اور یہ سارے جو شرک کے مراکز قائم ہیں ان کا قلع کما ہو، اور توحید کا نور اس ملک میں منور ہو، توحید کا اجالا ہو، اور توحید کی حکومت ہو. یہی اس ڈوبتی اور سسکتی قوم کا سہارا ہے، ورنہ تباہی اور بربادی کے ایام قریب سے قریب آتے جا رہے ہیں. اور بچاؤ کی صورت صرف اس نظریے کی حفاظت ہے جو خالق کائنات کے ساتھ اس ملک کی تاسیس کے موقع پر کیا جائے. تو اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کی توحید کو سمجھیں، اسے اپنائیں، اور توحید کے سچے داعی بن جائیں. اللہ تعالی ہمیں توبۃ النصوح کی توفیق عطا فرما دے. وہ ساری سزائیں جو اس قوم پر مسلط اور قائم ہیں، اللہ پاک ہماری حفاظت فرما دے، ہمیں عافیت عطا فرما دے، ہمیں سچا اور پکا موحد بنا دے، شرک سے بدعت سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے، ہمارے قلوب کو اپنی اور اپنے پیارے پیغمبر کی محبت سے منور فرما دے، نور وحی سے، کتاب و سنت سے روشنی عطا فرما دے، تاکہ وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہو، اور یہی کامیابی کی اساس ہے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.